शराब नहीं पी और ये सोचते हुए कि आका की बारगाह में हाजिर होना है, शराब को छोड़ दिया। अब दूसरी जो आदत थी जो उन्हें महबूब थी वो थी जिना। पहुंच गए अपनी हवस को पूरा करने के लिए, अपनी ख्वाहिश को पूरा करने के लिए। अब जब जिना का वक्त आया तो फिर दिल में ख्याल आया कि आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पूछ लिया कि फला वक्त कहाँ थे और मुझसे जो वादा किया था कि झूठ ना बोलना, तो तुमने ये काम किए थे या नहीं? तो कहा मैं क्या जवाब दूंगा, झूठ बोलूं तो ये गलत और ये फेल कर बैठूं तो मुस्तफा से किया हुआ वादा झूठा हो रहा है। कहा कि इस काम को भी बंद करा जाए। अब ये सारी चीजें जो खर्च चल रहा था काहे से, चोरी से। चोरी करते तो माल आता तो ये काम होते। अब खर्च ज्यादा और माल है नहीं, और माल के लिए पहुंचे चोरी करने के लिए। अब चोरी करने का इरादा हुआ तो फिर यही ख्याल आया कि अगर पूछ लिया कि क्या कर रहे थे तो क्या जवाब दूंगा, फिर वही सवाल हो गया। सोचने लगे कि मुस्तफा निगाह रखते हैं, दिलों के हाल से बाखबर है। ऐसी चीज चुनी है कि मैं और गुनाह कर ही नहीं सकता। अल्लाह कुर्बान जाऊं इस ज़बा के, वो ज़बा जिसको सब कुन की कुंजी कहे, उसकी नाफिज हुकूमत पे लागू हो। अल्लाह कहा कि अब तो सारे गुनाह छोड़ने पड़ेंगे। आ गए बारगाह नबी में, हाथ जोड़कर अर्ज करने लगे कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, वो काम आपने मुझसे करवाया है और वो वादा आपने मुझसे लिया है कि खुदा की कसम, जिस दिन से मैंने ये कसम खाई है कि झूठ नहीं बोलूंगा, इस अमल ने सारे गुनाहों के दरवाजे बंद कर दिए। अब जो भी गुनाह करता हूँ यही ख्याल आता कि झूठ बोलना पड़ेगा। अल्लाह, तो एक झूठ ना बोलने ने सारे गुनाहों के दरवाजे बंद कर दिए। तो सच्चाई जब इंसान इख्तियार करता है तो सारे गुनाहों से बच जाता है। अल्लाह ताला फरमा रहा है या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ, क्योंकि कौले सादिक ईमान है। जब सच्चाई पर इंसान चलता है तो सच्चा हो जाता है, और जब सच्चा हो जाता है तो झूठ से बच जाता है, और जब झूठ से बच जाता है तो दीगर गुनाहों से बच जाता है, और जब गुनाहों से बच जाता है तो दिल के अंदर अल्लाह का खौफ पैदा होता है। अल्लाह का खौफ पैदा होता है तो फिर अल्लाह की इबादत शुरू होती है। अल्लाह की इबादत और रियाजत करता है तो बंदा अल्लाह के करीब होता है, और जब अल्लाह के करीब होता है तो अल्लाह उसे अपना महबूब बना लेता है। और अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमा रहा है या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वकूनू मअस सादिकीन, ए ईमान वालों अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ रहो। अब हम बड़े पीर साहब का उर्स मना रहे हैं। बड़े पीर साहब जब इल्म दीन हासिल करने के लिए आपकी वालिदा ने आपको अपने घर से रुखसत किया। छोटी उम्र है, हजरत सैयदना गौसे आदम की बच्चे हैं। जो मेरी माँ और बहनें और बेटियां पर्दे में रहकर मेरी इस बात को सुन रही हैं, गौर करें और समझें कि अगर चाहती हो कि औलाद फरमा बरदार हो तो दीन का सिपाही बना दो। मैंने बड़े बड़े इंजीनियर और डॉक्टरों को देखा है। ये इंजीनियर, डॉक्टर, बैरिस्टर, वकील, शुरू से लेकर एमए, बीए, बीएड तक, बायोलॉजी, मैथमेटिक्स, जो भी कुछ पढ़ लो, तुम्हें एक चैप्टर नहीं मिलने का कि माँ बाप की अजमत क्या है, उनकी बुलंदी की क्या है। एक चैप्टर नहीं मिलेगा तुम्हें। लेकिन अगर तुम इल्म दीन हासिल करोगे तो तुम्हें मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की चमकती हुई हदीसें ऐसी मिलेंगी कि जिसे जब आलिम दीन पढ़ता है तो फिर माँ बाप के सामने उफ नहीं करता। जब दुनियावी तालीम माँ बाप अपने बच्चों को दिलाते हैं और किसी मकाम पर जब औलाद पहुंच जाती है और इंजीनियर और डॉक्टर और बैरिस्टर बन जाती है तो माँ बाप डरते हैं कि औलाद नाराज ना हो जाए।
اگر اولاد ناراض ہو گئی تو ہمیں گھر سے نکال دے گی، ہمارا کھانا پینا بند کر دے گی، ہم پر توجہ دینا بند کر دے گی۔ ڈرتے ہیں ماں باپ، آس پڑوس اپنے اگل بغل میں دیکھ لیجئے آپ، یہی ماجرا ہے۔ لیکن جب بندہ عالم دین بناتا ہے اپنے بچوں کو اور عالم بعمل بنتا ہے بچہ، تو پھر ماں باپ نہیں ڈرتے، پھر یہ عالم دین ڈرتا ہے کہ ماں باپ ناراض نہ ہو۔ سمجھ رہے ہیں آپ؟ وہاں ماں باپ ڈرتے ہیں اور یہاں عالم دین ڈرتا ہے۔ وَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفْ، اور اپنے ماں باپ میں سے کسی کو اف تک نہ کہو۔ وَلَا تَنْهَرْهُمَا، اور انہیں جھڑکو مت۔ وَقَوْلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، اور ان سے پیاری نرم بھری میٹھی گفتگو کرو۔ مجھے یاد نہیں کہ میں نے کبھی اپنی ماں سے بلند آواز سے گفتگو کی، خدا کی قسم اگر علم دین نہ ہوتا تو میں یہ نہ سمجھ سکتا۔ اگر کبھی نکلی بھی ہے تو سینکڑوں بار میں نے اپنی ماں سے معافی مانگی کہ ماں مجھے معاف کر دینا، کبھی میری زبان تمہاری آواز سے بلند ہو گئی، سینکڑوں بار۔ اور میں یہ سوچتا ہوں طیب ولی کیوں مانگی تو نے معافی، کیوں ہے یہ فکر؟ تو خدا کی قسم یہ علم دین نے مجھے بتایا، اگر یہ علم دین نہ ہوتا شاید میرا یہ عمل نہ ہوتا۔ تو علم دین سکھاتا ہے ماں باپ کی عظمت، علم دین سکھاتا ہے ماں باپ کی محبت۔ خدا کی قسم حضور ارشاد فرماتے ہیں ایک رحم بھری نظر اپنے ماں باپ کی طرف تم ڈالو، تمہیں ایک حج کے برابر ثواب ملے گا۔ حدیث لمبی ہے، مجھے آگے بھی گفتگو کرنی ہے لیکن بتا رہا ہوں۔ تو حضرت سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ نے اپنے بیٹے کو علم دین حاصل کرنے کے لیے اپنے وطن سے سینکڑوں منزلوں دور روانہ فرما رہی ہیں۔ ایک لخت جگر ہے، جگر کا ٹکڑا ہے، پیارا ہے، اپنی نگاہوں سے دور کر رہی ہیں اپنے بیٹے کو۔ حالانکہ آپ کا بیٹا ولی ہے، مادر ذات ولی ہیں سیدنا غوث اعظم، لیکن درس دینے کے لیے، تمہیں بتانے کے لیے کہ پیر کتنا بڑا بھی ہو پہلے علم دین ہوا کرتا ہے، بعد میں ولی بنا کرتا ہے۔ علم دین کو بہت ہلکا جان رہے ہیں نا آپ لوگ، بس جھوٹے شعبدے بازی دکھا دی تو پیر بن گئے۔ عالم سے بڑھ کر کوئی پیر نہیں ہے، ارے علماء حقہ ہے، بعمل ہے، تو خدا کی قسم برسر منبر رسول طیب علی یہ کہتا ہے ایک عالم بعمل سے بڑھ کر کوئی پیر ہو نہیں، ان کے ہاتھوں پر بیعت ہو جاؤ۔ حدیث عالم بعمل کے بارے میں تو بھری پڑی ہے، کسی پیر کے بارے میں مجھے کوئی حدیث نہیں ملتی۔ یہ علماء اکرام کا جم غفیر بیٹا ہے، پوچھئے ان سے، علماء اکرام کے تعلق سے آپ کو حدیثیں ملیں گی، پیروں کے تعلق سے حدیثیں نہیں ہیں۔ اور قوم کا بیڑا غرق ہوا اس وجہ سے ہے کہ تم نے جاہلوں کو پیر بنایا ہے، اور ان پیروں نے سوائے اپنی جیبوں بھرنے کے لیے دین کا کوئی کام ہی نہیں کیا۔ اور یہ ناظم، معاف کرنا ناظم صاحب، آپ کی برائی نہیں ہے، نہ کسی ناظم کی برائی ہے، ان ناظموں نے اور ان بکے ہوئے مقرروں نے قوم کا ہماری بیڑا غرق کر دیا، تعریفیں کر کر کے پیر صاحب کی زمین و آسمان ملا دیا۔ اور پیر صاحب نہ جانتے الف سے بے بھی، پیر صاحب سے نہ آتی علم شریف پڑھنی بھی، پیر صاحب کو پتہ نہیں نماز کے اندر شرائط کتنے، پیر صاحب کو پتہ نہیں نماز میں فرائض کتنے، پہنچا دیا آسمان پر۔ تو قوم عالم کو سمجھے گی، وہ تو پیر صاحب کے ہاتھ چومے گی نا۔ شاندار تقریر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، حضرت علامہ قاری طیب صاحب مسلک اعلی حضرت، ماشاءاللہ۔ تو پیر کو ہی لوگوں نے بڑا سمجھ لیا، اور دیوبندی دوسری جماعت والے بھی شیر ہو گئے۔ اب انہوں نے کون سا پیر صاحب آ رہا ہے، نام تو بڑا لکھا پورے اشتہار کے اندر، اور بڑا جم غفیر ہے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ چلو ہم بھی تو دیکھیں۔ اب جب نمبر آیا گفتگو کرنے کا، تقریر کرنے کا، قرات کی، اوہو یہ پیر ہیں سنیوں کے، پھر تو اللہ ہی مالک ہے سنیوں کا۔ بولے جب ان کا سب سے بڑا پیر، سب سے بڑا عالم، جس کا پورے اشتہار میں سب سے بڑا نام، جس کی آمد میں پورا مجمع کھڑا ہو گیا، علماء کھڑے ہو گئے، فقیر کھڑے ہو گئے، امیر کھڑے ہو گئے،
اور نے جب تقریر کری تو اسے طالب سے بے بھی یاد نہیں، یہی ہو رہا ہے نا؟ تو کہے گا پھر سنیوں میں کوئی دم نہیں، صرف یہ نیاز نظر حلوہ کھانے کے سنی ہے، اور یہی کہتے ہیں لوگ ان میں کچھ نہ رکھا سنیوں میں، یہ تو حلوہ کھانے کے ہیں، ان کے پیر بھی ایسے ہی، یہ بھی ایسے ہی ہیں، یہ دین کا کام نہ خود کرے نہ دوسروں کو کرنے دیں۔ یہ تھیوری جب پہنچی عوام کے پاس اور عوام کو جب انہوں نے دکھایا، انہوں نے ہمارے عقائد نہیں دکھائے، اپنے عقائد نہیں دکھائے، انہوں نے دکھایا پریکٹیکل،